تحریک پاکستان کے سپوت بابا صحافت ظفر الملت مولانا ظفر علی خان کا مزار وزیر آباد کے علاقے کریم آباد میں واقع ہے۔ مولانا ظفر علی خان ٹرسٹ نے مزار کی اس سر نو تعمیر کر کے دیکھ بھال کے لیے مستقل عملہ تعینات کیا ہے اور زائرین کے لیے مزار کے ساتھ بک شاپ بھی قائم کی ہے، جس میں ان کی کتب دستیاب ہیں اور ان کے اخبار زمیندار کا ریکارڈ بھی موجود ہے۔ مزار کے احاطہ کو آپ کے کلام سے منتخب اشعار، آپ کی نایاب تصاویر اور خوبصورت پودوں سے مزین کیا گیا ہے۔ اعلیٰ قسم کے سفید سنگ مرمر سے تعمیر شدہ اس مزار میں تین قبریں ہیں، جن میں مولانا کے ساتھ ان کی زوجہ محترمہ برکت بیگم اور ان کے فرزند مولانا اختر علی خان مدفن ہیں۔ آپ 1873 میں پیدا ہوئے اور 1956 میں وفات پائی۔ آپ کی ہنگامہ خیز زندگی ادب، صحافت اور سیاست کے حوالے سے ہماری تاریخ کا درخشاں باب ہے۔ مولانا نے تحریک پاکستان اور آزادی صحافت کی خاطر قید و بند کی سعودیں برداشت کیں اور بھاری جرمانے بھی ادا کیے۔ قومی ہیروز کو خراج تحسین پیش کرنے کے حوالے سے آپ کے نام پر ٹرسٹ کا قیام اور مزار کی تعمیر ایک بہترین مثال ہے۔ تحریک پاکستان کے سپوت بابا صحافت حضرت مولانا ظفر علی خان کی تعلیمات ابھرتے ہوئے نوجوان صحافیوں کے لیے مشعل راہ ہیں۔ کیمرہ مین شہزاد افضل کے ساتھ فیصل افضل، وقت نیوز، وزیر آباد۔